आज दिल थोड़ा सा उदास है और नाराज भी है। मैंने अक्सर देखा जर्नलिस्ट, बहुत सारे सोशल मीडिया वाले, बहुत सारे यूट्यूबर बात कर रहे हैं इस टिकटॉकर पर कि उसने बात नहीं की जब उनसे बात की गई इंडो पाकिस्तान जंग की। मुझे किसी टिकटॉकर पे कोई एतराज नहीं, मुझे किसी यूट्यूबर पर कोई एतराज नहीं, उनके काम पर कोई एतराज नहीं। मुझे सोच पर एतराज है जो इस मौजू के ऊपर बात कर रहे हैं, टिकटॉक बनाकर मशहूर हो रहे होते हैं। उनसे ये तवक्का की जाए कि वो जंगी मसाइल पर या संजीदा मौजूआत पर गुफ्तगू करें जो खुद गैर संजीदा वीडियोस रिलीज कर कर माशरे में अपना एक नाम बनाए हुए हैं। तो आप क्यों किसी ऐसे शख्स से कि जिसका ताल्लुक नहीं है उस शोबे से, या वो उस तरह की सीरियस गुफ्तगू नहीं कर सकता, संजीदा गुफ्तगू नहीं कर सकता, उससे उम्मीद कर रहे हैं? आदाब, मैं हूं शफक जाफरी, पहचान हुई शफक के साथ। आज दिल थोड़ा सा उदास है और नाराज भी है, तो सोचा इस मौजू के ऊपर बात की जाए। जितने यूट्यूबर हैं आज वो बात कर रहे हैं एक ऐसी टिकटॉकर पर, जन्नत मिर्जा, जो कुछ फैशन पे, कुछ म्यूजिक पर, कुछ डांस वीडियोस, कुछ फनी वीडियोस बनाती हैं। मैंने अक्सर देखा जर्नलिस्ट, बहुत सारे सोशल मीडिया वाले, बहुत सारे यूट्यूबर बात कर रहे हैं इस टिकटॉकर पर कि उसने बात नहीं की जब उनसे बात की गई इंडो पाकिस्तान जंग की, यानी इंडिया और पाकिस्तान की जंगी सूरत हाल पर। तो उन्होंने कह दिया कि जिप लगी हुई है, मैं इस पे बात नहीं कर सकती, क्योंकि बहुत सारे जो फॉलोवर्स होते हैं, जो फैन होते हैं, वो आपके वो सरहदों के उस पार भी होते हैं। मुझे अफसोस इस बात पर है कि जो अपने आप को जर्नलिस्ट यानी सहाफी कहते हैं, तज्जिया निगार कहते हैं, मुफक्किर कहते हैं, वो इस मौजू पर इतना चीख पुकार, इतना शोर क्यों मचा रहे हैं? मुझे किसी टिकटॉकर पे कोई एतराज नहीं, मुझे किसी यूट्यूबर पर कोई एतराज नहीं, उनके काम पर कोई एतराज नहीं। मुझे सोच पर एतराज है जो इस मौजू के ऊपर बात कर रहे हैं। देखिए, हर किसी का एक स्टाइल होता है काम करने का, या एक शोबा होता है, और वो उसी के हिसाब से काम करता है। और बहुत सारे यूट्यूबर या टिकटॉकर हैं जो एक बड़ा अच्छा हैंडसम अमाउंट जो है वो अपने कंटेंट की वजह से बना रहे हैं। ये कंटेंट क्रिएटर कहलाते हैं। इनको जर्नलिस्ट नहीं कहा जा सकता, इनको सोशल एक्टिविस्ट नहीं कहा जा सकता। ये आप उन लोगों की तौहीन कर रहे हैं जो सहाफत के शोबे से वाबस्ता है, जो प्रॉपर जिनको कहा जाए कि जो जिनका इन्फ्लुएंस होता है सोसाइटी के ऊपर। आप बात कर रहे हैं उनकी कि जो माजरत के साथ जो मेकअप ज़दा, जो म्यूजिक और गानों के ऊपर ठुमके मारते हैं, जो बहुत ही फरसूदा और बेहुदा मजाक की वीडियोस बनाकर या टिकटॉक बनाकर मशहूर हो रहे होते हैं, उनसे ये तवक्का की जाए कि वो जंगी मसाइल पर या संजीदा मौजूआत पर गुफ्तगू करें जो खुद गैर संजीदा वीडियोस रिलीज कर कर माशरे में अपना एक नाम बनाए हुए हैं, और उनको उसी तरह के लोग पसंद करते होंगे। तो हर एक का अपना एक सर्कल होता है जिसके अंदर वो घूमता है। तो आप क्यों किसी ऐसे शख्स से कि जिसका ताल्लुक नहीं है उस शोबे से, या वो उस तरह की सीरियस गुफ्तगू नहीं कर सकता, संजीदा गुफ्तगू नहीं कर सकता, उससे उम्मीद कर रहे हैं कि वो इस मौजू के ऊपर बात करे? इंडिया पाकिस्तान दोनों की आम आवाम, आम जनता अपने अपने वतन से बहुत मोहब्बत करती है। जब हम प्रदेश में रहते हैं ना, तो हमें अंदाजा होता है कि अपने वतन, अपने मजहब, अपने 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 माशरे, अपने निज़ाम, अपनी रसूमात से हमारी एक बहुत ही ख़ास अटैचमेंट होती है,
اور ہم اور زیادہ سینسیٹیو ہو جاتے ہیں ان موضوعات پہ بات کرنے کے لیے. وطن، مذہب، خاندان، یہ بہت ہی حساس موضوعات ہوتے ہیں. ان کے اوپر ہر کوئی بہت ہی سینسیٹیو ہوتا ہے. تو دونوں طرف کی عوام اس وقت بہت حساس ہوئے ہیں. ان کے وطن پہ بات کی جائے، ان کی فوج پہ بات کی جائے، ان کی سرحدوں پہ بات کی جائے، وہ نہایت ایک جذباتی انداز میں گفتگو شروع کر دیتے ہیں. اور ظاہر بات ہے دونوں ہی بارڈر پر، سرحد کے اس پار اور اس پار خون بہے گا تو وہ انسان کا بہے گا. اور انسانیت کہتی ہے کہ امن کی بات کرو، جنگ کی بات نہ کرو. تو اس وقت بہت ہی نازک معاملات ہیں اور دونوں کنٹریز کے لوگ بہت جذباتی ہیں. تو اس وقت بہت ہی سوچ سمجھ کر بات کرنی ہوگی. اور ہم تو چاہتے ہیں کہ امن ہو، ہم امن کے گیت گائیں، ہم اپنے سارے پڑوسیوں کے ساتھ بہت مل جل کر ترقی کی باتیں کریں، ترقی کی راہوں کی باتیں کریں، روزگار کی باتیں کریں، نوجوانوں کے انٹرسٹ کی بات کریں، کیونکہ اگلی باغ دوڑ ہماری ان آنے والی نسلوں نے سنبھالنی ہے. ان کی ترقی کی بات کریں کہ دنیا میں جو ترقی ہو رہی ہے، ٹیکنالوجی جس طرح آگے بڑھ رہی ہے، یہ بچے ان میں پارٹیسپیٹ کریں، تجارت ہو دونوں ملکوں کے درمیان. تو لیکن پھر بھی جہاں وطن کی بات آئے گی، میرا وطن پاکستان، میری جان اس پہ نثار، قربان. اپنی فوج کے جوان جو کہ دن رات دیکھے بغیر جو سرحدوں پر شہید ہوتے ہیں یا سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں، ان کو ہمارا سلام. لیکن وہ سیاستدان اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ جنہوں نے وطن کو پسماندہ کیا، جن کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے پوری دنیا میں ہمارا نام خراب ہوا، چاہے وہ ہندوستان سے تعلق رکھتے ہیں، چاہے پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں، وہ قصوروار ہیں پوری انسانیت کے. کیونکہ ایک انسان کی جان اگر ضائع جائے گی تو پوری انسانیت کو اس کا نقصان ہوتا ہے. تو دونوں طرف سے مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آپ جنت مرزا کو فیم دے دیا بہت، اور ہم سب نے اس کو سرچ کرنا شروع کیا، کس جنت مرزا کی بات ہو رہی ہے، کس ٹک ٹاکر کی بات ہو رہی ہے. اس طرح کے ایک دو اور نام سامنے کیوں نہیں بات کر رہے بھائی؟ وہ کیوں بات کریں گے؟ ان کا یہ موضوع نہیں ہے. یا ان سے آپ اس طرح کے جنگی مسائل کی پہ گفتگو کرنے کی امید کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ ہمیں سنجیدہ ہونا پڑے گا. ہمیں اس سمجھنا ہوگا کہ اس وقت ہم بہت نازک مرحلے سے گزر رہے ہیں، جہاں پر ہمارے ملک کا نظام، ہمارے ملک کے لوگ، ہمارے ملک کے نوجوان، ہمارے ملک کی ساری افواج سب واقعی، یعنی کہنا چاہیے نا، ایک چاقو کی نوک کے اوپر ہیں. ہم بہت برے حالات میں ہیں اور پتہ نہیں ہمارا کیا مستقبل ہے. تو ایسے میں ہمیں سنجیدہ ہو کر یہ سوچنا ہوگا کہ ہمارے مسائل کا حل کیا ہے، ہمیں کون سے باہمی مشاورات کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ ٹک ٹاکر بولے نہ بولیں، آپ کے منجھے ہوئے سیاستدان بھی اور ذمہ داران بھی اپنی دوستی بچانے کے لیے بات نہیں کر رہے ہیں. ان پہ بھی غور کیجئے، کون ہیں وہ لوگ جنہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی. سرحد کے اس پار یا سرحد کے اس پار، دونوں طرف ہم چاہتے ہیں سکون ہو، امن ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو. اور صرف یہی موضوع ہے جس پر بہت غور و فکر کرنے کی اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے. کون ہے جو دونوں طرف امن کی بات کرے گا؟ کون ہے جو ثالثی کردار ادا کرے گا؟ اس کو تلاش کریں اور اس کے ذریعے سے اس جنگ کو، جو بہت ہولناک ہو سکتی ہے، رکوانے کی بات کی جائے. اور وہی اچھا ہے، وہی خطے کے حق میں اور وہی دنیا کے حق میں بہتر ہے. بس یہ تھی چھوٹی سی بات جو آپ سے کرنی تھی. اپنا بہت خیال رکھیں. پہچان ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور اپنے کمنٹ سے ہمیں آگاہ کریں. آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنا بہت خیال رکھیں. خدا حافظ.